गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुश आमदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं, खुदा के फजल और पाक रूह की गहरी हजूरी के साथ। गाय और सारा स्टीन की मिनिस्ट्री खुदा की लाजवाल मोहब्बत की अजीम गवाही है, जो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, तख्लीककार और मौजज़ात करने वाला है। खुदा की हजूरी और उसके मौजज़ात को हमारे साथ मिलकर हासिल कर सकते हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज भी लोग इनकी गवाही के वसीला से मौजज़ात को हासिल करेंगे। आइए गाय स्टीन को खुशामदीद कहते हैं। सलामती हो गाय स्टीन गॉस्पेल शो में शामिल होने के लिए आप सबका शुक्रिया। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खुदा की मोहब्बत, यीशु मसीह के फजल और रूहुल कुद्स की रफाकत के वसीला से बाबरकत हैं। तो जैसा कि मैं हर बार कहता हूं, आज का दिन शानदार दिन है। आज का दिन शानदार है क्योंकि हम यीशु मसीह के साथ वक्त गुजार रहे हैं, और आज हम शिफा यहाँ है कि सीरीज के तीसरे पैगाम में है, क्योंकि यीशु मसीह यहाँ है इसलिए शिफा यहाँ मौजूद है। बाइबल कहती है, क्योंकि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे हैं, मैं उनके बीच में हूँ। और मेरा ईमान है यीशु यहाँ मौजूद है, और आप उससे क्या कहना चाहेंगे? आप किस चीज़ की दरख्वास्त करेंगे? आप उससे क्या मांगेंगे? तो मैं चाहता हूँ अपनी आंखें बंद करें और अपने दिल को खामोश करें और उसकी हजूरी में अजीज़ों आप सब आराम करें। खुदाम तेरा शुक्र हो, अहबाब तेरा शुक्र हो, यीशु मसीह तेरा शुक्र हो, रूहुल कुद्स तेरा शुक्र हो। उसके हजूर में ठहरें और उसके हजूर में आराम पाएं। अहबाब तेरा शुक्र हो, यीशु मसीह तेरा शुक्र हो, रूहुल कुद्स तेरा शुक्र हो। इन तमाम लोगों के लिए मैं इनके लिए सलामती मांगता हूँ। अपनी मोहब्बत से इन्हें भर दे, इन्हें खुशी और फजल और अपनी रहमत, अपनी मेहरबानी, अपनी शिफा दे। ज़बूर 46:10 में मरकूम है, खामोश हो जाओ और जान लो कि मैं खुदा हूँ। मैं कौमों के दरमियान सरबुलंद हूँगा, मैं सारी ज़मीन पर सरबुलंद हूँगा। और खामोश हो जाओ का इब्रानी में मतलब है छोड़ दो, जाने दो, बोझ उतार दो, इसे जाने दो और खुदा पर छोड़ दो। वो कौमों के दरमियान सरबुलंद होगा, वो सारी ज़मीन पर सरबुलंद होगा। अपनी परेशानियों को छोड़ दो, खौफ को उसके हवाले करो, ख्वाहिशों को उस पर छोड़ दो, डिप्रेशन को छोड़ दो, शक को छोड़ दो, अपनी मायूसियों को छोड़ दो, अपनी नाकामी को छोड़ दो, हर बोझ को छोड़ दो, इसे छोड़ दो। खुदावंद तेरा शुक्र हो। अहबाब खुदावंद रूहुल कुद्स, मैं तुझसे दुआ करता हूँ कि तू इन्हें अपनी मोहब्बत, अपनी खुशी, अपनी सलामती, अपने सब्र, अपनी मेहरबानी, अपनी रहमत, अपनी नरमी और अपनी वफादारी से भर दे। इन सबको रूह की नेमतें दे, ऐसी चीज़ों की कोई शरीयत खिलाफ नहीं है। अभी और इसी वक्त जिसका दिल कायम है, तू उसे सलामत रखेगा, क्योंकि उसका तवक्कल तुझ पर है। अबद तक खुदावंद पर एतमाद रखो, क्योंकि खुदावंद यहोवा अबदी चट्टान है। किसी बात की फिक्र ना करो, बल्कि हर एक बात में तुम्हारी दरख्वास्तें दुआ और मिन्नत के वसीला से शुक्रगुजारी के साथ खुदावंद के सामने पेश की जाएं। तो खुदा का इत्मीनान, जो समझ से बिल्कुल बाहर है, तुम्हारे दिलों और ख्यालों को यीशु मसीह में महफूज रखेगा। जब आप यीशु पर मुकम्मल भरोसा रखेंगे, अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दे और उस पर तवक्कुल कर, वही सब कुछ करेगा, वही सब कुछ करेगा, वही सब कुछ करेगा। मैं तुम्हें इत्मीनान दिए जाता हूँ, अपना इत्मीनान तुम्हें दिए जाता हूँ। जिस तरह दुनिया देती है, मैं तुम्हें उस तरह नहीं देता। तुम्हारा दिल ना घबराए और ना डरे। और ये यीशु एक बार फिर कह रहा है, मैंने तुमसे ये बातें इसलिए कही कि तुम मुझ में इत्मीनान पाओ। दुनिया में मुसीबत उठाते हो, लेकिन खातिर जमा रखो, मैं दुनिया पर गालिब आया हूँ। तो खुदावन, तू इन्हें अभी अपने इत्मीनान, अपने रहम और अपनी मोहब्बत से भर दे। रूह का ताज़ा मसा आए, रूह की ताज़ी आग आए, रूह का ताज़ा तेल नाजिल हो। इन पर अपने रूहानी तेल का ताज़ा मसा उंडेल दे। आप में ऐसे लोग हैं जो नए मौसम में दाखिल हो रहे हैं, एक ऐसा मौसम जिसका आप इंतज़ार कर रहे थे, ऐसा मौसम जिसके लिए आप दुआ कर रहे थे, जिसके लिए आपने ईमान के बीज बोए, जिसे आपने आंसुओं से सींचा और वफादारी से मेहनत करते रहे। आप मुसलसल खिदमत करते रहे, साबित कदमी दिखाई और खुदावंद के हुजूर वफादार रहे। और आज खुदावंद फरमाता है कि तुम नए मौसम में दाखिल हो रहे हो।
तुम अपने नए मौसम में दाखिल हो रहे हो। यही वो वक्त है जिसका आप इंतजार कर रहे थे। लेकिन याद रखना, यीशु मसीह ही वाहिद रास्ता है अपने खुफिया मकाम में, यानी खुदा के साथ अपनी जाती रफाकत को कभी ना छोड़ना। दुआ की जिंदगी को मजबूती से थामे रखना। वो तुम्हें नई जिम्मेदारी, नई कुव्वत, नई मोहब्बत, नई खुशी और अपनी हजूरी का ताज़ा मसा आप पर नाजिल करेगा। ताज़ा मसा, ताज़ा फजल, ताज़ा कुदरत, ताज़ा मसा और रूहुल कुद्स का ताज़ा तेल वो आप पर उंडेलेगा। रूहुल कुद्स का ताज़ा तेल। पुराने ज़माने में चरवाहे भेड़ों के सरों पर तेल डालते थे ताकि मक्खियाँ उनके कानों में या आंखों में ना जाएं, क्योंकि मक्खियाँ अक्सर भेड़ों के कानों में अंडे दे देती थीं। गौर करें। इसी तरह आज रूहुल कुद्स का तेल आपके जहन को और आपके दिल को मजबूत कर रहा है ताकि कोई और आकर इसमें जगह ना बना ले। रूहुल कुद्स का ताज़ा तेल आप पर उंडेला जा रहा है, क्योंकि यीशु मसीह अजीजों फरमाता है, तुम्हारी कमरें बंदी रहें और तुम्हारे चिराग जलते रहें। रूह का ताज़ा मसा कबूल करें, रूहुल कुद्स की नई आग कबूल करें। ये एक नया मौसम है, वही मौसम है जिसके लिए आपने बरसों से अजीजों दुआ की है, जिसका आपने ईमान से इंतजार किया है। यीशु के कादिर नाम में मेरा ईमान है आपने ये हासिल किया है, और ईमान रखें कि आपने ये पा लिया है यीशु के कादिर नाम में। आमीन। तो दोस्तों, एक बार फिर से आपका शामिल होने के लिए शुक्रिया, और मेरा ईमान है कि ये दुआ आपके लिए हौसला मंदी का बायस बनी होगी। खुदा आप पर खिदमत की नई चादर रख रहा है। आप ताज़ा मसा, ताज़ा कुव्वत, अजीजों ताज़ा तेल से मामूर हो रहे हैं, और मेरा ईमान है कि खुदा आपकी जिंदगियों को छू रहा है। और एक बात जो खुदा कह रहा है कि अपनी दुआ की पोशीदा जगह को कभी ना छोड़ें। खुदा कह रहा है अपनी दुआ की पोशीदा जगह को ना छोड़ें। खुदा इस वक्त आप में एक नई तब्दीली ला रहा है। वो लोगों को बढ़ा रहा है जो सिर्फ खिदमत करने वाले नहीं बल्कि पोशीदा जगह में दुआ करने वाले हैं। ऐसे लोग जो खुदावंद को सिर्फ मालूमात के जरिए नहीं बल्कि दिल से दिल के ताल्लुक में हैं और उसकी आंखों में नजरें जमाए रखते हैं। याद रखें, बस देखना नहीं बल्कि अपनी पूरी तवज्जो उस पर मरकूज रखना है। आपको खुदावंद को जानना है और लोगों के साथ खुदावंद को अजीजों रूशनास करवाना है। देखिए, आपका प्लेटफॉर्म अहम नहीं है और लोगों को पसंद आना या शोहरत या मकबूलियत अहम नहीं है। असल अहमियत उस वक्त की है जो वक्त आप खुदावंद के साथ गुजारते हैं। देखिए, टेलीविजन पर आकर खुदा की मुनादी करना, देखिए ये एक अजीम बात है, और मैं ये खिदमत कर रहा हूँ क्योंकि खुदा ने मुझे एक मकसद दिया है। मैं एक मिशन पर हूँ कि लोग शिफा पाएं और खुदा को हकीकी तौर पर जानें। लोग निजात पाएं, तब्दील हों, रूहुल कुद्स से मामूर हों, वो पानी का बपतिस्मा पाएं, रूहुल कुद्स का बपतिस्मा पाएं और कुदरत और ताकत को हासिल करें। और ये सिर्फ यीशु मसीह पर ईमान लाने की बदौलत हो। ये मेरा मिशन है, ये मेरा मकसद है। देखें, टीवी पर आना ठीक है, मगर मेरी असल पहचान खुदा की खिदमत करना है। वही मेरा प्लेटफॉर्म है, और मैं अपनी पोशीदा दुआगाह को कभी नहीं छोड़ना चाहता, क्योंकि मैं खुदा से मोहब्बत करता हूँ और मुझे उसकी आंखों में नजरें जमा कर उसके साथ गहरी रफाकत रखना पसंद है। देखें अजीजों, असल निशान खुदा इंसान पर पोशीदा दुआगाह में लगाता है, वहाँ वो उसे चुनता है। वो पोशीदा दुआगाह में आपको चुनता है। मैं आपको पहले भी बर्फानी तौदे की मिसाल दे चुका हूँ। अगर आप चाहें तो ये पैगाम आप दोबारा सुन सकते हैं। देखिए, बर्फानी पहाड़ का सिर्फ 10% हिस्सा पानी से बाहर होता है और 90% हिस्सा पानी के नीचे होता है। वही पोशीदा हिस्सा उसकी असल ताकत होता है, जो कि टाइटैनिक को डुबोने की ताकत रखता है। इसी तरह हमारी खिदमत में जो भी चीज़ें लोगों को नजर आती हैं वो 10% हैं, लेकिन खुदा के साथ हमारी रफाकत, हमारी इबादत, हमारी वो पोशीदा जिंदगी 90% है जो लोगों को नजर नहीं आती। जो कुछ आप लोगों के सामने करते हैं, इसका इन्हिसार इस बात पर है कि आप तन्हाई में खुदा के साथ कितना वक्त गुजारते हैं पोशीदा दुआगाह में। अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी अकल, अपनी सारी ताकत से खुदावन से मोहब्बत कर अपना कीमती वक्त खुदा की हजूरी में गुजारें। देखिए, पास्टर हाइडी वाइसमैन ने भी कहा था कि दुआ एक फॉर्मूला नहीं है, बल्कि दुआ पोशीदा जगह में खुदा के साथ वक्त गुजारना है, खुदा के साथ रफाकत में आना। तो अजीजों, मैं आप सबकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि खुदा आपको नए मौसम में लेकर जा रहा है। और याद रखें, पोशीदा दुआगाह वही है जहां मौजे जन्म लेते हैं। और अगर खुदा आपको कुछ अरसा लोगों की नजरों से ओझल रखे तो परेशान ना हो, क्योंकि वो भी उसके मंसूबे का हिस्सा है। अगर मुझे भी पोशीदा रहना पड़े तो मुझे भी अजीजों कोई इतराज नहीं, क्योंकि असल मकसद शोहरत नहीं बल्कि जानों को खुदा के लिए जीतना है।
انہیں خدا کے بارے میں بتانا ہے یسوع مسیح کے نام میں۔ دیکھیں، میں یہ آپ کے ساتھ شیئر نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن میں آپ کو ایک ویڈیو دکھانا چاہتا ہوں۔ پاسٹر جینتھ ایویز وہ شاندار ہیں اور وہ نبوتی خدمات سر انجام دے رہی ہیں، اور ان کی آئی ڈی ہے پریئنگ پروفٹ۔ آپ ان سے انسٹاگرام پر رابطہ کر سکتے ہیں، اور ان کی آئی ڈی ہے @prayingprophet، اور وہ اپنے شوہر کے ساتھ رون ایویز کے ساتھ مل کر ہارویسٹ چرچ میں سینئر پاسٹر کی خدمات سر انجام دے رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ مختلف مقامات میں جا کر خدا کے کلام کی منادی کرتی ہیں اور یسوع مسیح کے بارے میں لوگوں کو بتاتی ہیں۔ خدا نے انہیں نبوت، دعا اور کلیسیا کی تعمیر کا خاص مسا عطا کیا ہے۔ میں اور میری بیوی اہلیہ اور میرے بچوں کی زندگی میں انہوں نے ہمیشہ حوصلہ افزائی کی ہے۔ انہوں نے ہمارے لیے دعائیں کی اور خدا کی خدمت کو آگے بڑھانے میں انہوں نے ہمیں ترغیب دی۔ خدا نے ان کے وسیلہ سے بے شمار لوگوں کو برکت دی ہے، اور وہ مسلسل خدا کی بادشاہی کی وسعت کے لیے عزیزوں کام کر رہے ہیں۔ یہ پوری دنیا میں کانفرنسز اور اجتماعی عبادات کی خدمات کو سر انجام دے رہے ہیں، اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں وہ نہایت مسا یافتہ، مہربان، حوصلہ افزا اور نرم دل فروتن خاتون خدا ہیں۔ انہوں نے اپنی زندگی میں بہت سی آزمائشوں اور روحانی جنگوں کا سامنا کیا ہے، لیکن انہی آزمائشوں میں خدا نے انہیں فتح بخشی ہے تاکہ آج یہ دوسروں کی زندگی میں شفا یابی اور کامیابی کا وسیلہ بن سکیں۔ دیکھیں، اس کا مقصد اپنی تعریف کرنا یا اپنی بڑائی کرنا بالکل نہیں ہے۔ یہ اس لیے ہے کہ میں آپ کو یہ یقین دلا سکوں کہ آپ کی گواہی میں قدرت ہے۔ آپ کی گواہی دوسرے شخص کی امید بن سکتی ہے۔ بعض اوقات خدا ہمیں آزمائش میں سے اس لیے گزارتا ہے تاکہ ہم دوسرے لوگوں کے لیے امید بن سکیں۔ دیکھیں، گواہی آزمائش کے بغیر نہیں بنتی۔ غور کریں، گواہی آزمائش کے بغیر نہیں بنتی۔ ہم سب نے اپنی زندگی میں کسی نہ کسی امتحان کا سامنا کیا ہے، لیکن خدا کہتا ہے ہم فتح سے بڑھ کر غلبہ پائیں گے۔ اس لیے ہمت نہ ہاریں، کیونکہ خدا آپ کو فتح دینے والا ہے۔ چاہے آپ چھوٹی خدمات سر انجام کیوں نہیں دے رہے، آپ بڑھیں گے، بڑھیں گے، بڑھیں گے۔ ہر چیمپئن امیدوار ہوتا ہے جو کہ ہارنے کو نہ کہتا ہے۔ ہر چیمپئن پہلے امیدوار ہوتا ہے جو ہارنے کو نہ کرتا ہے۔ خدا آپ کو داؤد جیسا دل دے۔ تو چلیں وہ ویڈیو دیکھتے ہیں۔ آمین۔ سب کو سلام، میرا نام جینیفر ایواز ہے، اور میں اور میرے شوہر تقریباً 25 سال سے کیلیفورنیا کے ہارویسٹ چرچ میں خدمت کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ خدا نے مجھے ایک سفری خدمت بھی دی ہے، اور میں دنیا کے مختلف ممالک میں جا کر خدا کے کلام کی منادی بھی کرتی ہوں، جس میں آسٹریلیا بھی شامل ہے۔ اور آج میں ایک اہم شخص کے بارے میں بات کرنا چاہتی ہوں، اور وہ ہیں پاسٹر گائے اسٹین۔ وہ سڈنی آسٹریلیا میں منعقد ہونے والی میری پہلی سیئرز اینڈ ڈریمرز گیدرنگ کے منتظم تھے، اور انہوں نے نہایت بہترین انداز میں اس خدمت کو سر انجام دیا، اور اس دوران مجھے ان کی ذاتی گواہی سننے کا موقع ملا، اور میں یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ خدا نے ان کی زندگی میں جو کچھ کیا وہ ایک حقیقی معجزہ ہے۔ خدا نے نہ صرف ان کے جسم کو شفا دی بلکہ ان کی پوری زندگی کو بحال کر دیا۔ ان کی خدمت بھی اسی معجزے کا نتیجہ ہے۔ آج وہ جس شفا کی خدمت کر رہے ہیں وہ بڑی قدرت کے ساتھ لوگوں کی زندگیوں کو بدل رہی ہے۔ وہ ایک ایسے خادم ہیں جن پر آپ کو ضرور توجہ دینی چاہیے۔ ایمان کی تاریخ میں ہم نے بہت سے ایسے عظیم خادم دیکھے ہیں جنہوں نے اپنی ذاتی مشکلات پر فتح پانے کے بعد انہوں نے دوسروں کی خدمت شروع کی، اور یہی گائے اسٹین کی کہانی ہے۔ انہوں نے اپنی بیماری اور آزمائش میں خدا کی شفا کو جانا، اور آج وہ اسی فضل کے ساتھ دوسروں کی خدمت کر رہے ہیں اور لوگوں کے لیے شفایت کر رہے ہیں۔ اور اگر آپ پاسٹر گائے اسٹین کو اپنے چرچ اور اپنی کلیسیا یا کانفرنس میں دعوت دیں گے تو یقیناً خدا آپ کو بھی برکت دے گا، اور یقیناً خدا لوگوں کی زندگیوں کو تبدیل کرے گا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو کے وسیلہ سے حوصلہ مندی پائی ہے، اور یہ ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کی کہ ہر ایک چیمپئن پہلے ایک امیدوار ہوتا ہے جو کہ ہارنے کو نہ کہتا ہے۔ ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیں، آپ کی ثابت قدمی دشمن کو تھکا دیتی ہے، اس لیے آپ کو رکنا نہیں بلکہ بڑھتے رہنا ہے۔ شاید آپ ابھی وہاں پر نہیں پہنچے جہاں پر آپ کو پہنچنا چاہیے تھا، لیکن خدا کا شکر ہے آپ وہاں بھی نہیں ہیں جہاں آپ پہلے تھے عزیزو، اس لیے بڑھتے رہیں، بڑھتے رہیں۔ اور میں دل کی گہرائی سے پاسٹر جینیفر ایویز کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرے لیے اور میری اہلیہ کے لیے ایک حوصلہ افزا پیغام بھیجا۔ خدا آپ کو اور آپ کے خاندان کو برکت دے۔ آپ پاسٹر جینیفر ایواز کے پیغامات کو www.jenniferevaz.com پر حاصل کر سکتے ہیں۔ میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں کہ آپ ان کی ویب سائٹ کو وزٹ کریں اور ان کی کتابوں کو بھی حاصل کریں۔ پاسٹر جینیفر ایواز اور پاسٹر رون ایواز ہم آپ کو سڈنی آسٹریلیا سے محبت بھیج رہے ہیں، اور میں نے یہ ویڈیو آپ کو اس لیے دکھائی کیونکہ ہم کہیں نہ کہیں سے عزیزو
آغاز کرنا ہے ہمیں کہیں نہ کہیں سے آغاز ضرور کرنا ہے. دیکھیں داؤد کو دیکھیں, جب اس نے جولیت کا سامنا کرنا تھا تو وہ ایک معمولی چرواہا تھا جو بھیڑیں چراتا تھا, اور غور کریں لوگ اسے نظر انداز کرتے تھے, لوگ اسے حقیر سمجھتے تھے, وہ اسے نظر انداز کرتے تھے, اور کسی نے نہیں سوچا تھا کہ وہ اسرائیل کا بادشاہ بنے گا. تو غور کریں انسان کس طرح دیکھتا ہے. انسان ہمیشہ دیکھیں ظاہری شکل کو دیکھتا ہے, مگر خدا ظاہری شکل کو نہیں دیکھتا. خدا دل کو دیکھتا ہے اور وہ کرتا ہے جو وہ کرنا چاہتا ہے. تو داؤد نے جاتی جولیت سے پہلے شیر اور ریچھ کا سامنا کیا تھا, اور میرا یہ خیال ہے جب اس نے فلاخن اٹھائی اور جولیت کی طرف جا رہا تھا تو داؤد یہ سوچ رہا ہوگا کہ خدا نے مجھے شیر اور ریچھ پر فتح بخشی ہے, وہ مجھے جولیت پر بھی فتح بخشے گا. بینگ, اور داؤد نے اس پر فتح پائی. دیکھیں داؤد جانتا تھا کہ وہ کون ہے, اور وہ یہ بھی جانتا تھا کہ خدا کون ہے, اور وہ جانتا تھا کہ خدا اس کے ساتھ ہے, اور پھر وہ اسرائیل کا بادشاہ بن گیا. مگر پہلے وہ ایک نوجوان چرواہا تھا. اس لیے میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ کبھی بھی ہمت نہ ہاریں. ہر ایک چیمپئن پہلے امیدوار ہوتا ہے جو ہارنے کو نہ کہتا ہے. آپ کو ثابت قدم رہنا ہے. یاد رکھیں میں نے برفانی تودے کی مثال دی تھی, اس کا 90% حصہ پانی کے اندر ہوتا ہے اور 10% حصہ پانی کے اوپر, اور اصل طاقت پوشیدہ جگہ ہے. وہیں خدا اپنے خادموں کو عزیز و تیار کرتا ہے. دیکھیں وہیں پر آپ پر مہر کی گئی ہے. دیکھیں ہم پوشیدہ جگہ میں اس لیے نہیں جاتے کہ ہمیں مسا مل جائے, بلکہ ہم خدا کے ساتھ وقت گزارتے ہیں. میں خدا کا بہت شکر گزار ہوں کہ شادی سے پہلے مجھے برسوں تک اس کی حضوری میں اکیلے وقت گزارنے کا موقع ملا. میں گھنٹوں خدا کی حضوری میں رہتا تھا. میں آج بھی ایسا کرتا ہوں. یقیناً اب خاندان اور بچوں کے ساتھ ذمہ داریاں مختلف ہیں, لیکن پھر بھی ہمیں اپنی ترجیحات میں خدا کی حضوری کو پہلے نمبر پر رکھنا ہے. میں اس وقت کے لیے خدا کا شکر گزار ہوں. اس لیے آپ جہاں بھی ہیں جان لیں کہ خدا غلطی نہیں کرتا اور آپ صحیح جگہ پر ہیں. پوشیدہ جگہ میں خدا کے ساتھ وقت گزاریں. عزیزوں میں آج اپنے مضمون سے تھوڑا ہٹ گیا ہوں, لیکن شفا اب بھی یہی ہے. میں جلدی سے آپ کو ایک گواہی سناؤں گا اور پھر میں لوگوں کے لیے دعا کروں گا. اور جب دعا شروع ہو تو میں چاہتا ہوں کہ آپ صرف آرام کریں اور غور کریں, ایمان کے ساتھ خدا کے وعدوں کو حاصل کریں, اس کی حضوری میں سکون پائیں, اس کی شفا بخش قدرت کو قبول کریں اور جان لیں کہ خدا آپ سے بے حد محبت کرتا ہے. وہ آپ سے محبت کرتا ہے, محبت کرتا ہے, محبت کرتا ہے. وہ آپ سے محبت کرتا ہے اور آپ اسے بدل نہیں سکتے. آپ محبت کو کم نہیں کر سکتے, نہ ہی سے زیادہ کر سکتے ہیں. وہ آپ سے محبت کرتا ہے کیونکہ وہ محبت ہے. عبرانیوں 11:6 اور بغیر ایمان کے خدا کو پسند آنا ناممکن ہے. اور ایمان کس پر؟ ایمان یسوع مسیح پر. اگر آپ یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں تو عزیزو خدا آپ سے خوش ہوتا ہے. اور یہی خوشخبری ہے. اگر ابھی تک آپ نے ایسا نہیں کیا تو اس پیغام کے آخر میں ایک شارٹ ویڈیو ہے. میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں کہ آپ وہ دعا میرے ساتھ مل کر ضرور دہرائیں اور اپنے پورے دل سے خدا کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں, اور یہ آپ کی زندگی کو بدل دے گا. ٹھیک ہے؟ تو یہاں ہمارے پاس ایک گواہی ہے, اور یہ گواہی ہمیں سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے موصول ہوئی ہے. ہائے پاسٹر گائے, ہمارے چرچ میں آنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ. آپ سے مل کر بہت اچھا لگا. مجھے اور میرے خاوند کو آپ کا پیغام بہت اچھا لگا. ہمیں دعا میں یاد رکھیں. چرچ میں جب آپ نے میرے لیے دعا کی تھی تو مجھے فوراً محسوس ہوا کہ تمام درد اور تمام دباؤ اور گھبراہٹ فوراً ختم ہو گئی. میری پوری کمر مکمل طور پر ہلکی ہو گئی. خدا کا شکر ہے. آج میں مکمل طور پر خود کو تر و تازہ محسوس کر رہی ہوں. خدا آپ کو بہت برکت دے. خدا کی تعریف ہو, خدا کی تعریف ہو. یاد رکھیں میں شفا دینے والا نہیں بلکہ یسوع شفا دینے والا ہے. میری اپنی زندگی میں خدا نے عزیز و شفا کا معجزہ کیا, اور میں نے اپنے ذاتی تجربے سے یہ سیکھا ہے کہ یسوع شفا دیتا ہے. اور اب مجھے خدا دوسروں کی زندگیوں میں خدمت کرنے کا موقع دے رہا ہے. عزیزو میری دعا ہے کہ آپ یسوع مسیح کو بطور شفا دینے والے کا مکاشفہ حاصل ہو. شفا کے پیچھے ہرگز نہ بھاگیں بلکہ شفا دینے والے کے پیچھے چلیں, اور وہ آپ کو بحال کرے گا. اور ہمیشہ اس کے چہرے کے طلبگار رہیں, اس کے ہاتھ کے نہیں. اس کے ساتھ آپ ایک تعلق قائم کریں, اور جب آپ خدا کے ساتھ چلیں گے تو آپ اس قابل ہوں گے کہ آپ بھی دوسروں کی زندگیوں کے لیے باعث سے برکت ثابت ہوں اور انہیں خدا کے بارے میں بتائیں. تو دوستو اس ایپیسوڈ میں خاص طور پر بیماروں کے لیے دعا کروں گا اور لوگوں کی مختلف حالتوں کے لیے دعا کروں گا.
اور ان درخواستوں کے لیے بھی دعا کریں گے جو ہمیں سوشل میڈیا سے موصول ہوئی ہیں. اور خاص طور پر میں کووڈ-19 کے لیے دعا کروں گا. بہت سے لوگوں کی درخواستیں موصول ہوئی ہیں کہ ان کو کووڈ-19 ہیں، وہ لوگ شفا پائیں یسوع مسیح کے نام میں. اے باپ خداوند یسوع، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں ان تمام لوگوں کے لیے جو آج ہمارے ساتھ شامل ہیں. اے خداوند تیرے تازہ مسا، تیرے تازہ مکاشفہ کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں. اپنے فضل، اپنی محبت، اپنی حضوری، اپنی قوت، اپنے مسا سے اور خداوند اپنی پاک سلامتی سے ان تمام لوگوں کو اوپر نیچے دائیں بائیں سے خداوند تو حفاظت کر. روح القدس، میں تیری شفا بخش قوت کو ان پر نازل کرتا ہوں ابھی اور اسی وقت، آگے پیچھے اوپر نیچے دائیں بائیں سے. انہیں بھر، انہیں بھر، انہیں بھر، انہیں بھر. خداوند تیرا شکر ہو. اے پاک خداوند تیرا شکر ہو. تیرا تازہ مسا، تیری تازی قوت، تیرا تازہ تیل تو ان پر انڈیل. یسایہ 53:5 حالانکہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا، ہماری بدکاری کے باعث کچلا گیا، ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں. پہلا پطرس 2:24. وہ آپ ہمارے گناہوں کو اپنے بدن پر لیے صلیب پر چڑھ گیا تاکہ ہم گناہ کے اعتبار سے مر کر راست بازی کے اعتبار سے جئیں. اسی کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی. یسوع نے کہا وہ بیمار پر ہاتھ رکھیں گے اور شفا پائیں گے، جیسے کہ صوبے دار نے کہا اے خداوند تو کہہ ہی دے تو میرا خادم شفا پائے گا. تو میں اسی ایمان سے آپ کی بیماریوں کو حکم دیتا ہوں کہ یسوع مسیح ناصری کے نام سے چلی جائیں. غور کریں، یسوع مسیح کے لیے لینزز اور کیمراز رکاوٹ نہیں بنتے، آپ شفا پا سکتے ہیں. اب اور اسی وقت کووڈ-19 کرونا وائرس اور جنہیں اس کے بعد کی کمزوری کا سامنا ہے اور جنہیں وائرس، بیکٹیریل انفیکشن، جلدی انفیکشن، موسمی بخار، نزلہ یا دیگر اور جسمانی بیماریاں، میں ابھی اور اسی وقت حکم دیتا ہوں کہ نکل جائیں یسوع مسیح کے نام سے. روح القدس، میں تیری شفا بخش قوت کو ظاہر کرتا ہوں ابھی اور اسی وقت، ابھی اور اسی وقت شفا پائیں. ابھی اور اسی وقت، ابھی اور اسی وقت، ابھی اور اسی وقت. روح القدس، ہم تجھ سے محبت کرتے ہیں، تجھے دعوت دیتے ہیں جو تو کرنا چاہتا ہے وہ کر. جو کچھ تیری طرف سے نہیں تو اسے ہم سے جدا کر اور اسے اپنے ڈی این اے سے تبدیل کر دے. اے روح القدس، میں تجھے ان پر نازل کرتا ہوں، نازل کرتا ہوں، نازل کرتا ہوں. تو نازل ہو، نازل ہو، نازل ہو. تیری شفا بخش قوت نازل ہو ابھی اور اسی وقت، ابھی اور اسی وقت، ابھی اور اسی وقت، ابھی اور اسی وقت. کرینیم کا ہر حصہ شفا پائے، نیورو ٹرانسمیٹر کا ہر حصہ شفا پائے، ہر نیورون شفا پائے. اے خداوند، میں ہر ایک جسم میں کیمیائی توازن کو مانگتا ہوں، کیمیائی توازن کو مانگتا ہوں. ہر نیورو ٹرانسمیٹر کو یسوع کے نام میں شفا دے. ہپو کیمپس سے لوگ شفا پائیں، آربیٹل فرنٹو کورٹیکس سے لوگ شفا پائیں، ابھی شفا پائیں، ابھی شفا پائیں. لیٹرو کورٹیکس شفا پائے، ابھی شفا پائیں، ابھی شفا پائیں. سیروبیلم شفا پائے، بازو شفا پائیں، انگلیاں شفا پائیں، ہاتھ شفا پائیں، کندھے شفا پائیں. ہر پٹھا، ہر ہڈی، ہر ایک سیل آپ کے جسم میں شفا پائے ابھی اور اسی وقت. وہ لوگ جو دماغی امراض کا شکار ہیں شفا پائیں. بائی پولر سے لوگ شفا پائیں، مایوسی سے شفا پائیں، او سی ڈی سے شفا پائیں. اور میں دعا کرتا ہوں کہ جو لوگ ایم ایس میں مبتلا ہیں وہ اس سے شفا پائیں. کووڈ-19 سے لوگ شفا پائیں. اے ایل ایس، میں تجھے حکم دیتا ہوں نکل جا یسوع کے قادر نام میں. سی او پی ڈی، میں تجھے ابھی اور اسی وقت حکم دیتا ہوں کہ تو نکل جا. دمے کی امراض جاتی رہیں، سینے کی بیماریاں، دیگر دائمی جسمانی مسائل، ہر وہ چیز جو خدا کی طرف سے نہیں نکل جائے. میں دعا کرتا ہوں کہ ٹانگیں شفا پائیں، ہڈیوں کی امراض سے شفا پائیں، ریڈیس سے شفا پائیں، ہیومرس شفا پائے. میں ابھی اور اسی وقت دعا کرتا ہوں کہ پیلوس شفا پائے ابھی اور اسی وقت، ابھی اور اسی وقت شفا پائیں، ابھی اور اسی وقت. ہر قسم کی کمر کی امراض سے ابھی اور اسی وقت شفا پائیں. میں جسم کے ہر حصے کے لیے شفا کو مانگتا ہوں، جسم کے ہر ایک حصہ کو تو شفا دے. روح القدس، تیری شفا بخش قدرت ظاہر ہو، ظاہر ہو. تو ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو. تیری شفا بخش قدرت ظاہر ہو. ہر ایک پٹھے پر میں تجھے مانگتا ہوں، تو ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو، ظاہر ہو. میں تیری شفا بخش قدرت کو مانگتا ہوں. اور وہ تمام لوگ جو ویل چیئرز پر ہیں ابھی اور اسی وقت شفا پائیں. ابھی آپ اٹھنے کی اور چلنے پھرنے کی کوشش کریں. میں یسوع کے نام سے آپ کے لیے شفا کو مانگتا ہوں. روح القدس، میں تجھے ظاہر کرتا ہوں، تیری شفا بخش قدرت ظاہر ہو ابھی اور اسی وقت، ابھی اور اسی وقت. مکمل طور پر شفا پائیں. میں لوپس میں شفا یابی کو مانگتا ہوں، ابھی اور اسی وقت شفا پائیں. میں دل کی امراض کے لیے دعا کرتا ہوں، ابھی اور اسی وقت شفا پائیں. ہر وہ چیز جو خدا کی طرف سے نہیں ہے ابھی اور اسی وقت شفا پائے. اور میں حکم دیتا ہوں کہ وہ نکل جائے. اور میں مکمل طور پر
शिफा याबी को और तब्दीली को मांगता हूँ अभी और इसी वक्त यीशु मसीह के कादिर नाम में। रूहुल कुद्स, मैं तेरी शिफा बख्श कुदरत को मांगता हूँ अभी और इसी वक्त ये काम करे। रूहुल कुद्स, हम तुझे दावत देते हैं कि तू हमारे दरमियान आ। रूहुल कुद्स, तू जाहिर हो। आप शिफा पा रहे हैं, मैं शिफा याबी को महसूस कर सकता हूँ। इन्हें भर, तू जाहिर हो, तेरी शिफा बख्श कुदरत जाहिर हो। तू जाहिर हो, तेरी शिफा बख्श कुदरत जाहिर हो। मैं तेरी शिफा बख्श कुव्वत को जाहिर करता हूँ अभी और इसी वक्त। ये पहले जैसे न रहें। सर तपा, आगे पीछे से, दाएं बाएं से, ऊपर नीचे से। इन्हें भर और ये सब कुछ तेरी कामिल मर्जी के मुताबिक हो, यीशु मसीह के कादिर नाम में। खुदा तेरा शुक्र हो, आमीन। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब ने हौसला मंदी पाई है। आज हमारे पास इतना ही वक्त था। अजीजों, हम अगले एपिसोड में बहुत सी गवाहियों को सुनेंगे और मैं आपके लिए शिफा याबी की दुआ भी करूंगा। अगले एपिसोड में हमारे साथ जुड़े रहें और मैं चाहता हूं कि आप ये जानें कि खुदा आपसे मोहब्बत करता है और आप चुने गए हैं। और हमेशा खुदा की मोहब्बत यीशु मसीह के फजल और रूहुल कुद्स की रफाकत के वसीला से हमेशा बबरकत रहे। इसके बाद आपके पास एक वीडियो आएगी, उसे ज़रूर देखें। और मैं सिडनी ऑस्ट्रेलिया से आपके लिए मोहब्बत भेज रहा हूँ। खुदा आपको बरकत दे। गुड बाय। मेरे प्यारे अजीज़ों, आज के एपिसोड का ये बहुत ही कीमती लम्हा है। अगर आपने यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल किया है तो अजीज़ों, मैं चाहता हूं कि आप मेरे साथ मिलकर ये दुआ करें। यीशु मसीह कोई इंतखाब नहीं है, बल्कि वो आपकी दुआओं का जवाब है। यीशु मसीह एक रास्ता नहीं या वो कई रास्तों से बेहतर नहीं, बल्कि वो खुदा के पास जाने का वाहिद रास्ता है। यीशु हमारी आखिरी उम्मीद नहीं, बल्कि यीशु हमारी वाहिद उम्मीद है। यूहन्ना 14:6 में यीशु कहता है कि राह, हक और जिंदगी मैं हूं। कोई मेरे वसीला के बगैर खुदा के पास नहीं आता। तो मेरे अजीजों, अगर खुदा आपके दिल पर चोट लगा रहा है तो इसका मतलब है वो आपके दिल पर दस्तक दे रहा है। वो अपनी बाहें फैलाए आपके दरवाजा पर खड़ा है और मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूं कि उसे अंदर आने दें, उसे अंदर आने दें, उसे अंदर आने दें। मेरे साथ ये दोहराएं, प्यारे यीशु, अभी और इसी वक्त मेरे दिल में आ, मुझे धोकर साफ कर और अपना फर्जंद बना ले। मैं तुझे अपना बादशाह कबूल करता हूं। मैं तेरा शुक्रगुजार हूं कि तू सलीब पर मुआ और फिर 3 दिन बाद तू जी उठा जैसा कि तूने कहा था। यीशु, मैं शुक्रगुजार हूं कि तूने मेरी दुआ सुनी और मुझे हमेशा की जिंदगी का तोहफा दिया। आमीन। तो अजीजों, अगर आपने ये फैसला लिया है तो ये बहुत ही कीमती और शानदार फैसला है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि खुदा रूहुल कुद्स आपसे प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आसमान पर जश्न मनाया जा रहा है और यीशु मसीह आपके इस फैसले से बहुत खुश है। और मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि चर्च जाना शुरू करें और तालीम हासिल करना शुरू करें। और मुझे बहुत खुशी होगी कि मैं आपके वसीला से जान सकूं कि आपने मसीह को कबूल किया है और यीशु को अपने दिलों में आने की दावत दी है नजात दहिंदा के तौर पर। अजीजों, इसे हमेशा याद रखें और कभी ना भूलें कि यीशु मसीह खुदावंदों का खुदा और बादशाहों का बादशाह है। आमीन। मैं सिडनी ऑस्ट्रेलिया से आपके लिए प्यार भेज रहा हूं। फिर मिलेंगे। गाइस टीम के साथ आज का पैगाम हमारे लिए बहुत ही बाबरकत था। हमने खुदा की कुव्वत को काम करते हुए देखा और अभी ये रुका नहीं है। हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में भी खुदा इसी तरह से काम करेगा। उसकी गवाही को हमेशा हम जारी रखेंगे और तब तक खुदावंद का जिंदा हाथ आप पर कायम रहे, आपको शिफा दे, आप पर मोहर करे, आपको तब्दील करे और आपको कुव्वत बख्शे। खुदा के लाजवाल प्यार के वसीला से खुदा आपको बरकत दे। गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुशामदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं।
میرا ایمان ہے کہ اگر آپ نے بپتسمہ پایا ہے اور اگر آپ بلائے گئے ہیں تو آپ مقرر کیے گئے ہیں، مسح کیے گئے ہیں، چنے ہوئے ہیں اور پاک ہیں، اور آپ حلیم ہیں صرف اور صرف یسوع مسیح پر ایمان لانے کی بدولت۔ تو آپ اپنے معجزے کے لیے نا امید نہ ہوں، کیونکہ یسوع مسیح آپ کو خوف اور نا امیدی کی روح نہیں دیتا، بلکہ وہ آپ کو طاقت اور قوت بخشتا ہے۔ آپ بہت سی چیزوں میں سے گزریں گے، مگر ایک چیز ہے جسے آپ کبھی بھی نظر انداز نہیں کر سکتے، اور وہ یسوع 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 ہے۔ وہ بے چینی اور ڈپریشن کو شکست دیتا ہے، وہ غربت کو شکست دیتا ہے، اور یہ صرف یسوع ہی کر سکتا ہے۔ یسوع مسیح کوئی انتخاب نہیں، بلکہ وہ ہماری دعاؤں کا جواب ہے۔ یسوع ہماری آخری امید نہیں ہے، بلکہ وہ ہماری واحد امید ہے۔ یسوع مسیح ایک راستہ نہیں، یا وہ مختلف راستوں سے بہتر نہیں، بلکہ خدا کے پاس جانے کا وہی واحد راستہ ہے۔ خدا کی ناقابل یقین طاقت، اس کے کلام کی قوت اور لازوال حضوری کو حاصل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔